حسین ایسا عظیم کاری ہے، حسین ایسا عظیم کاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے۔ وہ جو سرکار مولا غازی عباس کا نوکر بیٹھا ہے، ذرا سبحان اللہ بولے، میں شعر بڑا خاص کہنے والا ہوں۔ سرحد دین پر خدا کی قسم، سرحد دین پر خدا کی قسم، علم والے کی پہرا داری ہے، علم والے کی پہرا داری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، جاری ہے بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے۔